أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سوار اور سواری ایک حقانی نظم یہ راج سوار اور سواری کی کیا ہے آج منظور ہے اس بات کی تفصیل بتانی سوار روح تو سواری ہے جسم اس کی تمثیل گویا ایک ہوا اور ایک پانی سوار قلب ہے سواری ہے نفس کہ دونوں ماہانہ پرچوں کے ہیں ایک ہی بانی ایک ہے آسمان ایک زمین ہے یعنی سمجھو کہ ایک مرد اور دوسرا زنانی ایک صدرۃ المنتہا ہے دوسرا تحت السرا ایک ہے مکان تو دوسرا لامکان سوار بھی خود سواری بھی خود ہے یعنی ان دونوں نے ہے کچھ کرنے کو ٹھانی ایک مسلمان تو دوسرا کافر و ملحد ایک ایمان ہے دوسرا بے ایمانی سوار حامی ہے اور سواری ہے منکر فتح یابی کے لیے لازم ہے منوانی سوار میں تو سواری تو ہے سوار تو ہے تو میں نے سواری مانی سوار بھی میں سواری بھی میں ہوں یعنی دونوں تو خود ہے میں نے جانی جو سوار ہے وہ سواری بھی ہے جی ہاں مگر الگاؤ سے مقصود ہے کچھ کر کے دکھانی سمجھ سوار و سواری کو سمجھنے کے لیے سورہ والناس والفاتحہ آیات قرآنی سوار انس اور سواری ہے جنات کہ ہے یہ کھیل بوستے حیوان وہ انسانی میں نے مانا کہ سوار ہی ہاں ہے افضل مگر کہنا بھی سواری کو جدا ہے نادانی نفقت فیہا من روحی سے افضل ہوں میں بجز اس کے مگر ممکن نہ تھا منزل پانی سچ تو یہ ہے کہ ہوں میں بھی وہی وہ بھی وہی وہی اول وہی آخر وہی باقی پانی سوار میں ہوں سواری ہے اسپے نفس سوار اس پر ہونا ہے میری کامرانی ہر سواروں کو سواریاں پر قابض رہنا مقصود ہے شریعت و تقویٰ کی سکھانی یہی ہے فتح یابی یہی ہے کامیابی یہی ہے حاصل کلام مقصود و معنی وہ بھی اپنے عمل میں میں بھی اپنے عمل میں وہ بھی بہتر میں بھی بہتر تمام ہے یہ کہانی تجھے معراج اپنے سر کو کٹانا ہے کیا کیوں عام کر رہے ہو یہ حقیقت بیانی